دل خراب ہوتا ہے, آنکھ غلط ہوتی ہے, دل غلط ہوتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی بتاتا ہے وما اخفی الصدور, جو تیرے دل میں ہے قبر کی ضرور بھی میں جانتا ہوں. پھر میرا سسٹم تمہیں پکڑنے کا کیسا ہے, وائل تو تمہیں قول الا لدی رقیب عتیق, میری زبان قبول کا ایک ہی زیر زبر پیش کے ساتھ بھی میرے فرشتے لے کر رہے ہیں. وَلَا رُسُلُنَا لَدَيْهِمْ يَكْتُبُونَ, میرے فرشتے تیرے ساتھ ہیں جو تیرا سارا کچھ لکھ رہے ہیں, پر ایک دن آئے گا میں اس کائنات کو توڑوں گا. اِذَا السَّمَاءُ انفطرت وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتَثَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ. ایک دن اس ساری کائنات کو اللہ زیر و زبر کرے گا. اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ إِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا. الْقَارِعَةُ مَا الْقَارِعَةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. الْحَاقَّةُ مَا الْحَاقَّةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. یہ سارے قرآن سے گھوم پھر کر میں نے آپ کو بتایا کہ میرا رب اس کائنات کو کیسے توڑے گا, کیسے بنا کرے گا. سو ابھی یہ طارق جمیل مر گیا, محمد اکرم مر گیا, اسلم مر گیا, زینب مر گئی, فاطمہ مر گئی, ایک ایک ہی موت ہے. ایک دن ہے ساری کائنات کو موت آئے گی. جو میں نے چند آیات آپ کو ملا ترجمہ پڑھ کے سنا دی, یہ ساری کائنات کی موت آئے گی. زمین والوں کو مارے گا, پھر پہلا آسمان, پھر دوسرا, پھر تیسرا, چوتھا, چوتھے آسمان پہ لشکر جا رہا ہے جس کی لمبائی چوڑائی کو آج تک اللہ کے سوا کوئی ناپ نہیں سکا, اس کی موت. اوپر پانچویں آسمان کے فرشتوں کی موت, چھٹا آسمان, ساتواں آسمان, پھر اور اس سے اوپر ملائے آلہ, اور میرے اللہ کی آواز آئے گی اسرائیل کو, من بدلے کون باقی ہے؟ جو کہے گا عرش کے چار فرشتے اور ہم چار, تو میرا رب فرمائے گا فل یمن جبریل و میکائیل, جبریل میکائیل کو موت دے دو. تو اللہ کا عرش ہاتھ جوڑے گا, یا اللہ جبریل میکائیل کو بچا لے. اب ان کو یہ تو آپ کے پرانے پرانے غلام, ان کو بچا لے. تو اللہ کہیں گے وقت خطا کلمو تعالی من کانا تحت عرشی, خاموش ہو جاؤ, میرے عرش کے نیچے سب کے لیے موت ہے. صرف تیرے اللہ وہ ہے کل من علیہ افوان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. بقا صرف تیرے اللہ وہ ہے, باقی سب کے لیے موت ہے. کل نفس ذائقۃ الموت.